بس متر ما غلو قملي والے کی نگری میں گھر مانگ لو مانگنے کا مزا آج کی رات ہے دیکھنا مت بھولیے شب معراج کی خصوصی ٹرانسمیشن شب معراج میں بول شب معراج میں بول بروز ہفتہ رات 10 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں